نیب نجی شعبے کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے۔ وزیر خزانہ اسد عمر کہتے ہیں کارروائیاں روکنے کے لیے نیب قانون میں ترمیم کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ کاروباری طبقے کو نیب کے خوف سے آزاد کرنا چاہیے۔ غیر دستاویزی معیشت میں سب لوگ غلط نہیں، کچھ غلط ہوں گے۔ ایمنسٹی اسکیم سے متعلق دو رائے ہیں۔ ایک رائے یہ کہ اسکیم کو زیادہ سے زیادہ آزاد بنایا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، کیونکہ ایمنسٹی اسکیم کا مقصد شارٹ ٹرم پیسے حاصل کرنا نہیں ہے۔ اور دوسری رائے یہ ہے کہ اگر ایمنسٹی اسکیم کو زیادہ آزاد بنایا گیا تو اس پر تنقید ہوگی۔